बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम इंसाफ अब मिलेगा के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद काशिफ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हमारे जो गेस्ट हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। उन्होंने जो शोहरत, जो इज्जत कमाई है, उनकी मेहनत का समर है जो उनको मिला है। आज हमारे साथ मौजूद है जनाब पाकिस्तान तहरीक अहले बैत के चेयरमैन अकील अवान साहब, जो कि पेशे के लिहाज से एडवोकेट है। हमारा पहला सवाल उनसे ये है, आपने जो इतनी कम उम्री में तहरीक अहले बैत को जन्म दिया, तहरीक अहले बैत एक इसका पौधा लगाया, कि ये तहरीक बनाने का, इस तहरीक को चलाने का मकसद क्या है? अकील अवान साहब हमारे साथ मौजूद है। अकील अवान साहब, हमारे अवाम को बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक अहले बैत कब वजूद में आई और आप कितने अरसे से इस पे काम कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सबसे पहले तो मैं एसके न्यूज़ का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे इस बंदा नचीज़ को आप लोगों के साथ, आवाम के साथ मुँहे गुफ्तगू होने का मौका दिया। इस मौके पे मैं यही कहूँगा, सुना सुना के तेरे इश्क के फसाने, लगा रहा हूँ ज़माने को तेरी राह पर। मैं सबसे पहले एक बात करूँगा, 14 अगस्त 1947 को जब पाकिस्तान वजूद में आया तो सबसे ज़्यादा जो अहम किरदार अदा करने वाले थे वो नौजवान तलबा थे। जनाब कायद मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने जब ये पाकिस्तान का वजूद रखने के बाद सबसे बड़ी जो पहली कुर्बानी दी, वो सबसे पहले 4 नौजवान स्टूडेंट लीडर थे जिन्होंने दी। मैंने गवर्नमेंट एमए कॉलेज से लेके पेशे के लिहाज से वकील तक मैंने हमेशा तलबा तंजीमों में, तलबा तहरीकों में, बाकी सारी पार्टियों में मैंने अपना कलीदी किरदार अदा किया। उसके बाद मैंने एक इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया PP 168 डिस्ट्रिक्ट लाहौर से। उसमें मुझे गिरफ्तार भी किया, मेरे ऊपर को 35 से 40 FIRs भी दर्ज की, मुझे हवालात में भी बंद रखा। बहुत सी मुश्किलों का सामना आपने किया? बहुत सारी मुश्किलों से नहीं, मुझे मेरे ऊपर लाठी चार्ज भी किया, मेरी 2 पसलियां भी डैमेज हैं। जब मुझे गिरफ्तार किया गया, मेरा कसूर क्या था? मैंने तो नारा यही लगाया था, जो रब का वो सब का। पाकिस्तान तहरीके अहले बैत 9 मार्च 2024 को वजूद में आई है। 9 से 10 माह के अंदर अंदर अल्हम्दुलिल्लाह 4.5 लाख के करीब जो है मेरी मेंबरशिप हो गई है, और मैं लगा हुआ हूँ इंशाल्लाह मरते दम तक, जब तक मेरी सांसें हैं, मैंने अपने आप को पाकिस्तान के लिए, इस कौम के लिए, अपनी आखिरत के लिए, अहले बैत के लिए काम करना इंशाल्लाह। पाकिस्तान तरीके अहले बैत बनाने का मकसद, मंशूर, मेरा जुनून, मेरा जज्बा वो ये था कि मैं जिस भी जगह जाता था यही सुनता था, जनाब शिया सुन्नी फसाद, देवबंदी, नक्शबंदी, चिश्ती, जितने भी मसलक थे मेरे लिए काबिले इज्जत हैं। मैं सबको, किसी को मैं बुरा नहीं कहता, मैं सबको एक प्लेटफॉर्म इसमें ला के, सबको इकट्ठा करके, सबको एक प्लेटफॉर्म में जमा करके यही कहता हूं कि खुदारा फसाद छोड़ें। पाकिस्तान तहरीक अहले बैत को लाखों लोग जो है वो इस तहरीक में शामिल हो चुके हैं। मुझे ये आपसे जानना है और मेरी पब्लिक भी जानना चाहेगी, क्या इस तरह से लोगों का पाकिस्तान तहरीक अहले बैत में शमूलियत इख्तियार करना बहुत अच्छा है? क्या आप अवाम के साथ दूसरी जमातों की तरह कहीं धोखा तो नहीं देंगे कि भाई बस अब बहुत हुआ, अब मुझे तो ऑफर्स आना शुरू हो गई हैं? अब कुछ लोगों का तो ये भी कहना है जी कि ये एजेंसियों का बंदा है, तो एजेंसियों ने इसको स्टैंड बाय किया हुआ है, तो इस सिनेरियो के बारे में आप क्या कहेंगे? अहले जुबान कब मानते थे हफीज, बड़े जोरों से मनवाया गया हूँ। जो लोग कहते हैं ना कि ये फलां है, ये फलां है, इसने ये नहीं किया, इसने वो नहीं किया, मैं कहता हूँ कि मेरी 17 साल मेहनत, मेरी 17 साल स्ट्रगल देख लें कि मैं फुटपाथ पे भी सोया हूँ। मैंने बिस्तर नहीं था तो मैं फुटपाथ पे एक टाट की बोरी में भी सोया हूँ। मैंने चिंची पे भी सफर किया, मैंने बस पे भी सफर किया, मैंने ट्रेन में भी सफर किया, मैंने बाइक पे भी सफर किया, हत्ता के मैंने पैदल भी सफर किया। मैंने जो निचला दर्जा है ना, आपने बड़ा अच्छा मुझसे जो है सवाल किया है कि आप भी दूसरी सियासी पार्टियों की तरह आवाम को धोखा देंगे, आवाम की आंखों में जो है वो जनाब धूल फेंकेंगे, जो कह रहे हैं वो करेंगे नहीं। जी जी, ये असल में सियासी पार्टियों का वतीरा बन चुका हुआ है ना। मेरी जो सियासी पार्टी है, जो मेरा मकसद है, जो मेरा मंशूर है, वो ये है कि जनाब तमाम मुसलमान उम्मा इसको इकट्ठा करके मैंने कुरान की इस आयत पे अमल करना है। इन्नल हश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम
وما لهم بأن لهم جنہ. میں نے اس مسلم امہ کو اکٹھا کر کے یہود و نصارہ کے لیے جہاد کے لیے تیار کرنا، نہ کہ میں جناب اللہ تعالیٰ اگر مجھے عزت دیتا ہے میں جناب مسجد کے باہر جو لکھا ہوتا ہے جامعہ مسجد اہل حدیث، جامعہ مسجد اہل تشیع، جامعہ مسجد اہل سنت والجماعت، میں نے یہ چیز ختم کرنی ہے. تمام مساجد کے باہر ایک ہی لفظ لکھا ہوگا جامعہ مسجد مسلمان، یہ میرا منشور ہے. اس کے بعد جو طریقہ کار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے، یہ حدیث مبارکہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سرکار جب آخری خطبہ میں فرما رہے تھے کہ میں آپ لوگوں میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک رب کا قرآن اور ایک میری اہل بیت. کوئی دیوبندی ہے، کوئی نقش بندی ہے، کوئی چشتی ہے، واللہ علم کوئی بھی مسلک ہے، مسلمان میرا بھائی ہے، کوئی بھی اس حدیث سے انکاری ہو سکتا ہے. میں نے وہاں سے یہ حدیث جب پڑھی اس کے بعد میں نے طریق اہل بیت کا جو وجود، طریق اہل بیت بنانے کا جو خواب میں نے وہ پورا کیا. طریق اہل بیت کا جو خواب تھا میرا، وہ آج سے 24 سال پہلے بھی میرا یہی تھا. اگر میری آج 27-28 سال عمر ہو گئی ہے، یہ خواب میں شروع دن سے لے کے بیٹھا ہوں. اب جا کے اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل کیا ہے کہ میں ایک اپنی علیحدہ پارٹی بناؤں اور لوگوں کی خدمت کروں، جس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، جس طرح جناب امام حسین نے حکم دیا ہے، جس طرح جناب مولا علی نے حکم دیا ہے. نہ کہ میں اس قوم کو آپس میں بٹنے کی ہدایت کروں. میں دوسرے لوگوں کی طرح اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ میں شروع دن سے سونے کا چمچ لے کے پیدا نہیں ہوا، میں بڑے نچلے سطح سے اوپر آیا ہوں. جو بندہ یہ ساری تکلیفیں، ساری ٹینشنیں دیکھتا ہے نا، وہ کبھی بھی اپنے عوام کو، اپنی قوم کو دھوکہ نہیں دیتا. عوام جاننا چاہے گی کہ جس طرح پاکستان تحریک اہل بیت میں لاکھوں کی شمولیت ہے اور اب آپ کو الیکشن بھی لڑنا چاہیے، کیسے پہلے آپ الیکشن لڑ چکے ہیں؟ بالکل جی، میرا 17 سالہ ایکسپیرینس ہے. میں گورنمنٹ MA کالج سے لے کے پنجاب یونیورسٹی ہیلے کالج تک میں نے طلبہ تنظیمیں جو ہیں وہ لیڈ کی ہیں. اس سے پہلے میں نے 2024 والا ریسنٹلی ممبر پنجاب اسمبلی کا MPA کا ایک الیکشن PP 168 سے کنٹیسٹ کیا ہے. میرا جو تجربہ ہے، میرے جو ایکسپیرینس ہیں وہ اس لیے زیادہ ہیں کیونکہ میں نے 17 سال نچلے لیول پہ رہ کے محنت کی ہے، نچلے لیول پہ رہ کے جو ہے وہ سٹرگل کی ہے. اب مجھے اس لیے کوئی دشواری پیش نہیں آتی. میں نے 17 سال سے ہی مجھے پتا، میں نے پاکستان تحریک اہل بیت بنائی ہے، میں نے اس میں سے ایک طلبہ ونگ بھی نکالنا ہے، ایک شعبہ تعلقات عامہ پولیس بھی نکالنا ہے، ملازمین کا علیحدہ شعبہ بنانا ہے، اس لیے وکلا کا علیحدہ بنا دیا ہوا ہے. میں نے الحمدللہ یہ سارے شعبے جو ہیں بنا کے، عوام کے لیے آپ کی ایفرٹس ہے، آپ کی محنت ہے. بالکل جی، میں الحمدللہ اپنی عوام کو جو ہے وہ کبھی اس طرح تھانے اور کچہریوں میں نہیں رلنے دوں گا. میں انشاءاللہ اپنی قوم کے ساتھ، اپنی عوام کے ساتھ بالکل جو وعدے کروں گا اس پہ انشاءاللہ الرحمن پورا اتروں گا. عقیل امان صاحب، آپ کا نعرہ جو رب کا وہ سب کا، کیا لگتا ہے اس میں کتنی کامیابی ملے گی آپ کو؟ بالکل جی، ہر چیز دنیا ہو، دنیا جہان میں جو چیز بھی ہے وہ میرے رب کی ہے. جب سب کچھ نہیں تھا تب بھی رب تھا، جب سب کچھ ہے تب بھی رب ہے، جب سب کچھ نہیں ہوگا تب بھی رب ہوگا. اس لیے میں کہتا ہوں جو اللہ کا ہے، جو رب کا ہے، یہ میرا نعرہ ہے. بہت جلد انشاءاللہ عوام کے زبان پہ ہوگا جو رب کا وہ سب کا. اس لیے جو مساجد ہیں یہ میرے اللہ کی ملکیت ہیں. اب شیعہ کی مسجد ہے، اس میں بھی ہم سب نماز پڑھیں گے. دیوبندیوں کی مسجد ہے، اس میں بھی ہم سب نماز پڑھیں گے، کیونکہ وہ مسجد ان کی نہیں ہے، وہ مسجد اللہ کی ہے. اس لیے یہ میں نے عوام کے ذہن سے یہ باتیں نکالنی ہیں کہ جو آپ نے فرقہ واریت کی جو جنگ دشمن چال چل رہا ہے نا ہمارے ساتھ، جب اس کو کوئی کام نظر نہیں آ رہا ہوتا وہ شیعہ سنی فساد ڈال دیتا ہے، مختلف آپس میں مسالے کو لڑا دیتا ہے. اب کچھ دن پہلے جو واقعہ ہوا ہے جناب، وہ اپنا شالیمار میں ایک جو زلجنا کو انہوں نے جو فائر مارا ہے. اب دیکھیں ایک جانور کو مارنا یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ریاست ہے اور ریاست کے ہم بچے ہیں، دو ہی بڑے بچے ہیں، شیعہ اور سنی. جب دو بچے، دو بھائی آپس میں لڑیں گے تو اس میں نقصان کس کا ہوگا؟ ہماری ماں کا ہی ہوگا نا. ریاست ہماری ماں ہے. اور جب ریاست، آپ بھی بہتر سمجھتے ہیں، جب ریاست کے دو بچے لڑیں گے آپس میں، ان میں سے ایک شہید ہوگا یا دوسرا شہید ہوگا، تو اس میں نقصان تو ہماری ریاست ماں کا ہوگا نا. ہماری ریاست غریب ہوگی، یتیم ہوگی. اس لیے ہم نے جو ریاست پہ رہنے والے لوگ ہیں نا، میں نے یہی نعرہ لگایا کہ جو رب کا ہے وہ سب کا ہے. اس لیے سب آپس میں مل کے رہیں.
ہم نے اگر جنگ لڑنی ہے تو یہود و نصارہ کے ساتھ لڑیں، جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پہ ہمیں اشارہ کیا ہے کہ غزوہ ہند ہونی ہے، اور اللہ کے فضل سے یہ غزوہ ہند طریقے اہل بیت ہی کرے گی۔ انشاءاللہ انڈیا کے پہلے ٹکڑے ہوئے ہیں، اب دوسرے ٹکڑے انشاءاللہ نوجوان مجاہدین مل کے انشاءاللہ الرحمن انڈیا کے پھر سے 2 نہیں 4 نہیں، جس طرح روس کے 12 ٹکڑے کیے تھے اس طرح انڈیا کے ہم پھر ٹکڑے کریں گے، اور ہندوستان کے اندر بھی اہل بیت کئی قسم کے جناب جو ہے وہ انشاءاللہ الرحمن پاکستان بنائے گی۔ یہ میرا ایک خواب ہے، اللہ رب العزت میرا خواب پورا کرے گا۔ ناظرین وقت ہے بریک کا، واپس آتے ہیں بریک کے بعد۔